اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم معزز ناظرین ایک بار پھر اسلامک انفو اینڈ ہیلتھ میں آپ سب کا خوش آمدید امید کرتا ہوں آپ سب خیر خیریت سے ہوں گے تو دوستوں آج کا ہمارا ٹاپک ہے زبان بندی کا عمل یہ عمل آپ کسی بھی جائز مقصد کے لیے کر سکتے ہیں اگر کوئی شخص آپ کے اوپر چیختا چلاتا ہو اور بلا وجہ آپ کو تنگ کرتا ہو تو اس مقصد میں آپ یہ عمل کر سکتے ہیں اگر آپ کسی کو ویسے ہی نقصان پہنچانے کے لیے یہ عمل کرنا چاہ رہے ہیں تو اس عمل کو بے شک مت کیجئے اور اس ویڈیو کو سکپ کر دیجئے اس سے آپ کو کوئی بھی فائدہ نہیں ہونے والا تو چلیے دوستوں اس کو شروع کرتے ہیں لیکن اس سے پہلے اگر ابھی تک آپ نے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پہلے اس کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی ہر لیٹسٹ ویڈیو آپ کو ملتی رہے ظالم و حاسد کی زبان بندی کے لیے یعنی جو بھی شخص آپ کے اوپر ظلم کرتا ہے یا آپ سے حسد رکھتا ہے اس کی زبان بندی کی غرض سے روزانہ نماز فجر کی ادائیگی کے بعد 75 مرتبہ یہ پڑھیں استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ پڑھنے کے بعد اپنے اوپر دم کریں اور دشمن کا نام لے کر اس کی زبان بندی کے لیے دعا کریں انشاءاللہ تعالی ظالم و حاسد کی زبان بندی ہو جائے گی اور وہ بدگوئی نہ کرے گا اگر کوئی شخص آپ کے پیچھے بھی کوئی آپ کے بارے میں برائی کرتا ہے یا آپ کو نیچا دکھانے کی کوشش کرتا ہے تو اس مقصد کے لیے بھی آپ اس عمل کو کر سکتے ہیں تو دوستوں اس کو جائز مقصد کے لیے کیجئے گا جائز مقصد کے لیے اس کی اجازت عام ہے اور اگر آپ کسی سے تنگ ہیں تو ہی اس مقصد اس عمل کو کریں تو انشاءاللہ آپ کو اس کے ریزلٹ سپر نظر آئیں گے امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کیجئے گا کمنٹ کیجئے گا اور چینل کو سبسکرائب کیجئے گا تاکہ آنے والی ہر لیٹسٹ ویڈیو آپ کو ملتی رہے اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا تھینکس فار واچنگ اللہ حافظ